दोस्तों, मौसम कुलियतन बदल चुका है, लेकिन पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वहाँ का मौसम बदलने का नाम अभी तक नहीं ले रहा है। हर रोज़ कारकुन और वकला इमरान खान के हुक्म पे एहतजाज का प्लान बनाते हैं और उधर वो डील की खबरें उड़ाते रहते हैं। तय कर लीजिए कि जिस काम का आपने बीड़ा उठा रखा है उसे करके गुजरना है। ये डील, ये मुज़ाकरात क्या चीज़ हैं? इन्हें करना होता तो ये बहुत पहले कर चुके होते। ये अगर आप कहीं डील और मुज़ाकरात का नाम या कहीं मामला तय हो जाने का तज़करा सुने तो समझ लें कि ये आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। कारकुनान ने तरीक़ा इख्तियार कर लिया है कि जब वो धरने के लिए निकलेंगे या एहतजाज के लिए निकलेंगे तो नेट बंद कर दिया जाएगा। नेट बंद करने से आम लोगों को सहूलियात नहीं मिलेंगी नेट की और वो मुश्किलात का शिकार होंगे। लेकिन कारकुनान ने इस हवाले से प्रोग्राम तरतीब दे लिया है। उन्होंने दूसरा ऑप्शन तलाश कर लिया है। ये पुराने लोग जो फरसुदा ख्याल रखते हैं और वो जो पाबंदियाँ लगाने पर, नौजवानों की ज़िंदगी में कदगने लगाने पर यकीन रखते हैं, उन्हें नहीं मालूम कि नई नस्ल कितना ज़रख़ेज़ ज़हन रखती है और किस किस तरह आपस में राब्ते के लिए वो प्लान बना चुकी है और उनके तमाम प्लान बहुत कामयाब रहे हैं। यही तो असल वो नुक्ता है जिसने इमरान खान को कामयाब बना रखा है। नेट सर्विस बहाल रखने के लिए उन्होंने अपना एक तरीक़ाकार ईजाद कर लिया है, जिसके ज़रिए वो एक व्हाट्सएप ग्रुप में आपस में राबिता रखेंगे। किसी का नाम उसमें ओरिजिनल नहीं होगा। वो इस तरह एक दूसरे से राब्ता रखने में कामयाब हो जाएंगे। और ये जो फायर वॉल लगाया जाता है ये भी नाकाम हो जाएगा। और ये सारी तैयारी कारकुनों ने की है कि कौन सी एप्लीकेशन बिना इंटरनेट और मोबाइल सिग्नल्स के चलती हैं। कारकुनों को ये बता दिया गया है और अब वो इसी पे अमल करेंगे और आप मुंह देखते रह जाएंगे। आपकी जो ये इंटरनेट की बंदिश होगी ये आम लोगों के लिए होगी। और 24 नवंबर के एहतजाज के पेश नज़र इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ अजला में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस जुज़वी तौर पर मुअत्तल करने का जो फ़ैसला किया गया है। और ये होता रहता है, जब भी किसी एहतजाज या धरने के लिए PTI निकलती है तो ये किया जाता है। तो इसके लिए इन्होंने किया है कि 22 नवंबर से ये तैयार बैठे हैं कि मोबाइल और इंटरनेट सर्विस पर फायरवॉल एक्टिव कर दी जाएगी, जिससे इंटरनेट की रफ्तार सुस्त हो जाएगी और सोशल मीडिया ऐप्स पर वीडियो और ऑडियोज़ डाउनलोड नहीं हो सकेंगी। लेकिन कारकुनान ने जो हल निकाला है उसके मुताबिक एक एप्लीकेशन है BRIDGEFY, ब्रिडगेफी, BRIDGEFY, ब्रिडगेफी का जिक्र किया है। ये जो एहतजाज के दौरान आपस में राब्ता रखने के लिए इंटरनेट के बगैर ये एप्लीकेशन काम करेगी। अच्छा, ये जो इसकी डिटेल बताई है वो आयात शफ़क़त ने बताई है और उन्होंने एक्स पर बाकायदा डिटेल लिखा है और कहा है कि ये एप्लीकेशन एप्पल और प्ले स्टोर दोनों पर मौजूद है। इसे आप अभी डाउनलोड कर लें और अपने दोस्तों को भी इसकी इत्तला दे दें। इस हवाले से कासिम सूरी ने भी एक ट्वीट की है और उन्होंने कुछ डिटेल्स बताई हैं और उन्होंने वही कहा है कि किसी भी सूरत में जब इंटरनेट बंद हो जाए तो आप ये दो एप्लीकेशन हैं BRIAR, ब्रायर, और ब्रिडगेफी, BRIDGEFY, ये बताई हैं जिनके ज़रिए मेंबरान आपस में राब्ता रख सकते हैं। अच्छा, इसमें ये तफसील भी बयान की गई है कि आपस में अकाउंट्स बना लें तो आपको इसमें अपना ना तो इसमें आपको अपना फ़ोन नंबर देना होगा, ना ही ईमेल देनी होगी और ना ही अपना ओरिजिनल नाम लिखना होगा। आप कोई भी फ़र्ज़ी नाम लिख सकते हैं। और ये भी सुन लीजिए कि ये ऐप ब्लूटूथ के ज़रिए कम्युनिकेट करती है और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रेंज 100 मीटर या 300 फीट होती है। जितनी ज़्यादा लोगों के पास ये ऐप होगी इतनी दूर तक आपकी पहुंच होगी। यानी जितने ज़्यादा अफराद इसमें शामिल होंगे उतनी दूर तक आप राबता रख सकेंगे। इंटरनेट और मोबाइल सर्विस मुअत्तली पर सार्फिन की जानिब से शदीद रद्द अमल दिया जा रहा है। तकलीफ़ तो सिर्फ आम लोगों को होती है, अस्पताल जाने वालों को होती है, एम्बुलेंस बुलाने वालों को होती है, पुलिस को कॉल करने वालों को होती है। पुलिस तो खैर आती ही नहीं है, पुलिस तो किसी और काम में लगी हुई है।
اور جو حادثاتی طور پر جیسے بہت دفعہ دکھایا گیا ہے کہ ایمرجنسی میں جو لوگ جا رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا کچھ ہوتا ہے، اور اصل مصیبتیں بوڑھوں کو، بزرگوں کو، بچوں کو اور ایسے لوگوں کو ہوتی ہے جو بوڑھے ہیں، جن کے ساتھ ایمرجنسی ہوتی ہے، بچوں کے ساتھ ہوتی ہے، اور بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پہلے سے اپنے انتظامات نہیں کر سکتے، جو روز کے روز اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ تکلیف انہیں اٹھانی پڑتی ہے، اور وہ ابھی سے رد عمل دے رہے ہیں کہ بھائی انٹرنیٹ اور یہ سب بند کر کے کیا فائدہ۔ دیکھو، ڈھونڈنے والوں نے تو دوسرا راستہ ڈھونڈ ہی لیا ہے، اب نئی چیزیں ایجاد بھی ہو جائیں گی۔ جب انسانی ذہن ہے تو اس سے کام لیا جا سکتا ہے اور بہت کچھ کیا جا سکتا ہے۔ یہ جو لوگ قدغنیں لگاتے ہیں، پابندیاں لگاتے ہیں بولنے پہ، لکھنے پہ، پڑھنے پر، دوسروں کے سننے پر کہ خبریں اچھی نہ پہنچائی جائیں، اوریجنل جو صحیح خبریں ہیں حقائق سے عوام کو آگاہ نہ کیا جائے، تو ان کے لیے بھی یہ ہے کہ دوسرا راستہ، جو سچ سننا چاہتے ہیں، سچ جاننا چاہتے ہیں، وہ تلاش کر لیتے ہیں۔ یوٹیوب آن کیجئے تو آپ کو ایسی ایسی خبریں مل جائیں گی کہ آپ دنگ رہ جائیں گے کہ آپ بہت پیچھے رہ چکے ہیں، اور آپ کا جو مقامی اور پاکستانی جو میڈیا ہے وہ کچھ نہیں بتا رہا ہے۔ ہر روز لڑکیوں کی گھروں میں گھس کے جب ان کی کھنچائی کی جاتی، کھینچا تانی کی جاتی ہے، سیاسی کارکنوں کے گھروں کی بات ہو رہی ہے یہاں، تو ان کا ہاتھ گریبان ہاتھ نہیں آتا ہے، اور ظاہر ہے وہ بچاؤ کرتی ہیں، اپنا مزاحمت کرتی ہیں، تو پھر ان کی انگلیاں توڑی جانے لگی ہیں۔ یہ پورا موجود ہے، اور ایک کو تو وہ یاسر ملہی کو چھت سے گرا کر، اینٹ مار کر دنیا سے رخصت کر دیا، اور اس کا بچہ صاف صاف بول رہا ہے کہ ہمیں یتیم کر دیا گیا ہے، رو رہا ہے کہ میرے باپ کو اینٹ مار کے چھت سے گرایا گیا، وہ گرفتاری سے بچنے کے لیے دوسری چھت پر کود رہا تھا۔ تو کیا ہوا؟ آپ پہلے سے انٹرنیٹ بند کر دیں، خبریں تو وہاں چلی جائیں گی جہاں آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس بات پر غور کیا جائے گا۔ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ اگر ہم اسے کتابوں میں پڑھ کر بھول جاتے ہیں، لیکن بہت سے لوگ اس پہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس پہ غور کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ حامد میر نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے کہ تحریک انصاف میں بار بار دھرنا ملتوی ہونے کی بات کی جاتی ہے۔ ایک طرف تو یہ خبر اڑائی جاتی ہے کہ دھرنا ملتوی ہو گیا ہے اور عمران خان اب رہا ہونے والے ہیں، اور دوسری طرف مذاکرات کی بھی بات ہوتی ہے اور انٹرنیٹ کے بندش کی بھی بات ہوتی ہے۔ تو یہ جب آپس میں تمام باتوں کی، تمام خبروں کے سرے آپ ملائیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اصل حقائق کیا ہیں۔ باتوں کی سچائی کو اسی طرح جانا جاتا ہے، ورنہ ہمارے سامنے جھوٹ ان دنوں بہت زیادہ رکھا جا رہا ہے، بہت زیادہ بولا جا رہا ہے، لیکن سچ کی اپنی خوشبو ہوتی ہے، اور سچ کی پہچان دور سے ہی ہو جاتی ہے کہ اصل سچ کیا ہے، اصل حقائق کیا ہے۔ حامد میر نے بھی اس حوالے سے کہا کہ یہ جو آئے دن انٹرنیٹ کی بندش ہو رہی ہے، فائر وال لگایا جا رہا ہے، تو دراصل یہ حکومت اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی مار رہی ہے۔ وہ اپنے پاؤں کیا، اپنے ہاتھ بھی کاٹ چکے ہیں، بلکہ اس دفعہ تو ان کی گردن ہی کٹ گئی ہے کہ ان کا وجود ہی نہیں ہے، لوگ ان کے ہونے کا یقین ہی نہیں کر رہے ہیں۔ لوگوں کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ ہماری زندگی میں جو اصل پریشانی ہے وہ کس کی ڈالی ہوئی ہے۔ ہماری زندگی سے مراد عوام کی زندگی، پاکستانی عوام کی زندگی میں جو پریشانی لائی گئی ہے، اور انہیں جس کرب اور اذیت میں مبتلا کر رکھا گیا ہے، وہ کس کی طرف سے ہے۔ بہت عرصے تک جس ادارے کی عزت بنی رہی، وہ عمران خان کی وجہ سے ملیا میٹ ہو گئی۔ عمران خان کے نام نے ہی سب کو برہنہ کر کے رکھ دیا ہے۔ وہ سلاخوں کے پیچھے جو گیا ہے، تو ایک ایک لمحے کا حساب قدرت لے گی، کیونکہ بہت سے لوگ تکلیف میں مبتلا ہو گئے ہیں اس کی وجہ سے۔ سب کا اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے، آپ اپنے نظریے کے لیے، اپنی پسند کے لیے کسی اور کو گالیاں نہیں دے سکتے۔ جب آپ کی پسند اور ناپسند ہے تو کسی اور کی بھی پسند، ناپسند، مرضی اور منشا ہو سکتی ہے۔ میں ہوں فرزانہ روی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔ کل میری ویڈیو بہت لیٹ آئی تھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے کل ایک اوپن ایریا میں اپنی ویڈیو ریکارڈ کی، اور ہوا بہت تیز تھی۔ مقام، لوکیشن بہت خوبصورت ترین تھی، لیکن ہوا اتنی تیز تھی کہ ہوا کا ٹکراؤ میرے مائک سے ہوتا رہا، اور میری آواز ہلکی اور ہوا کی آواز بہت تیز ہوتی رہی۔ میں نے اس ویڈیو کو محفوظ رکھ لیا ہے، اس میں بیک گراؤنڈ نوائز کو کس طرح سے ڈیلیٹ کرتے ہیں وہ سیکھ لوں گی، لیکن وہ ویڈیو بہت خوبصورت ہے، کبھی اس کی آواز بند کر کے بھی اسے اپلوڈ کروں گی، تو ضرور دیکھیے گا۔ دیکھتے رہیے اور ہر بولنے والے کی گفتگو ضرور سنیے، شاید آپ کو اس سے کوئی ایسی بات معلوم ہو جائے جو آپ کے علم میں نہیں تھی۔ میرا خیال تو یہ ہے کہ ہر روز ہم کسی کے بھی بولنے سے، چاہے وہ پرندے ہوں، چاہے وہ جانور ہوں،
چاہے وہ پانی کا بہاؤ ہو یا ہوا کی رفتار ہو، کچھ نہ کچھ ضرور سیکھتے ہیں۔